انشاءاللہ تعالی 32واں سالانہ عرس مبارک حضرت عزیز احمد رحمت اللہ علیہ خادم دربار عالیہ نقشبندیہ گھمکول شریف کوہار مورخا 9 نومبر بروز منگل صبح 9 بجے تا نماز ظہر با مقام سعادت پور تحصیل سرائے عالمگیر ضلع گجرات میں منعقد کیا جا رہا ہے زیر صدارت الحاج حضرت پیر حبیب اللہ شاہ صاحب المعروف پیر جی سرکار زیر نگرانی چودری اسد محمود صاحب مرکزی ترجمان دربار عالیہ نقشبندیہ گھمکول شریف کوہار عرس مبارک میں شرکت باعث سعادت و ثواب ہے مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل گھمکول شریف کوہات کرامات وزٹ کیجئے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے